السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ الحمدللہ وکفا والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما۔ انتظامیہ شافعی محشر صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس نے سارے خطیبان عنوان دیتے تے میری دفعہ نہ کیا بھی تانوں کوئی عنوان نہیں دینا، تسی اپنی مرضی نال بیان کرنا ہے۔ ادوں مینوں سمجھ نہیں آئی گل، ہن سمجھ آئی۔ اصل جو انہوں کا مقصد یہ سی بھی تانوں ٹائم اسی آپ کی مرضی نال دینا ہے۔ چلو اگے تو سمجھیا کرائیں بھی کہنا کی چاہتے ہیں۔ محترم سعود صاحب کا اعتراض سی بھی تسی کالی بڑی کرتے سو، ہر کانفرنس سے تسی جلدی کر دو جی میری تقریر کراؤ میری کراؤ، تو میں کہنا بھی جی ہجے بھی کوئی ہور ہے تو لے آؤ انہوں بھی کرا دو۔ آج تہاڈا اعتراض نہ ہے، اللہ پاک برکت عطا فرمائے ماشاءاللہ۔ میں پھر اپنی مرضی نال ہی جس موضوع دا تہاڈے نال گفتگو کرن واسطے انتخاب کر رہا ہے وہ ہے اصلاح معاشرہ۔ اصلاح معاشرہ دا معنی ہے کہ خراب معاشرے نو صحیح کرنا، تے کسی بھی خراب چیز نو صحیح کرنے واسطے ضروری ہوتا ہے کہ اس خراب چیز ورگی صحیح چیز لبو، او دی کاپی کرو تاکہ تہاڈے والی چیز بھی صحیح ہو جائے۔ ہن معاشرہ اپنا خراب ہے، آپاں نو صحیح کرنا ہے، او دے لئی آپاں نو کوئی ایسا معاشرہ لبنا پائے گا جڑا صحیح ہوئے تاکہ او دی آپاں کاپی کر کے اپنے معاشرے نو صحیح کر لئیے۔ تے آؤ رل مل کے پہلے آپاں معاشرہ لبنے ہیں، پھر جڑا معاشرہ آپاں سارے مجمع والے پاس کر لیا بھی اے ٹھیک ہے، او دی پھر آپاں کاپی کر لاں۔ اے گوانڈیاں دے ملک تو شروع کرنے ہاں، اپنے نال ہی ایک ملک ہے جنہوں کہندے نے انڈیا۔ کی خیال ہے تہاڈا ساریاں دا انڈیا جڑا ملک ہے وہ دا معاشرہ صحیح ہے؟ بولتے نہیں، پکی گل ہے۔ نوجوانوں تسی دھیان نال بولیا جے، سدھو موسے والا اتھے ہی رہندا سی، ناراضگی نہ ہو جائے۔ انڈیا دا معاشرہ نہیں پسند؟ آوے ہو نا کئی دکاناں تے بیبیاں دیاں تصویراں جڑیاں جدیاں جتیاں والیاں کپڑے والیاں جولری والیاں دکاناں تے جڑیاں بیبیاں دیاں تصویراں لگیاں نے، اکثر یہ بھی ادھر ہی رہدیاں نے۔ اس لیے میں تانوں کہہ رہا بھی دھیان نال جواب دیو کتے وہ بیچاریاں ناراض نہ ہو جائیں۔ کی خیال ہے؟ انڈیا دا معاشرہ پسند ہے؟
और पिछलियां का लगता कोई है रहा है। क्यों भाई पिछले पिंड वाले हो इंडिया का माशरा पसंद है नहीं? अच्छा चाइना का माशरा पसंद है? चाइना की तो शायद यूके ने साल में कट दी है। अच्छा ते इंग्लैंड का यूके का मुआशरा, लंदन यूके चिट्टियां गोरियां मेमा क्यों नहीं पसंद? अच्छा अमेरिका का मुआशरा नहीं? ऐ वैसे ना तुसी उत्तों तो कहते पै सावधान है क्योंकि दीनी मजलिस से वो फिर तुसी कह नहीं सकते भी हाँ विचों विचों तुहाडा दिल करता है यूरोप जाने को। आवे जी कई नौजवान बैठे ने जिन्होंने सुत्या पैनों ख्वाब ही लंदन दे आते हैं। इन्हों का इरादा भी केड़ा बेड़ा हो लंदन पहुँच जाइए। तो इंज के नौजवानों वास्ते ना मैं दो गल्लां जिक्र करांगा। मन्निया है साडा मुल्क खराब भी थोड़ा जा होया पिया है, मुल्क बड़ा कमदा है, ममलकत खुदादाद है, लेकिन इन्हों नज़र लगी हुई है साडे मुल्क नूं जिन बड़े चुमड़े हुए से। मुल्क नूं की चुमड़े हुए ने? जिन। ते असीं हुण मौलवी इंशाअल्लाह इकट्ठे होंदे पे असीं ऐसा दम करना है, ये सारे जिन्हां नूं ऐसा यकदम करना है ना सारे छड़ जाएंगे इंशाअल्लाह, मुल्क सीधा हो जाएगा इंशाअल्लाह। अच्छा साडा माशरा खराब है, लेकिन इन्ना खराब नहीं जिन्ना यूरोप कंट्रीज का माशरा खराब है। उन्होंने माशरे दी दो मिसाल ने। पहली देवे यूरोप कंट्रीज के अंदर 60 से 70% लोग ऐसे रहते हैं कि जिन्हें अपने बाप का भी नहीं पता। उन्होंने भी नहीं पता भी साडा प्यो केड़ा है। तो दूसरी मिसाल है वे वो अपने नाल अपने बेडरूम ते कुत्ते ते कुत्तियां नूं सुआंदे ते बुढ़े मां बाप नूं चुक के ओल्ड होम च सुट के आते। तेरे ये दो मिसालां तो बाद तुहाडे जो किसी का यूरोप जान नूं ते अमेरिका जान नूं ते उन्हां दे मुआशरे नूं पसंद करन नूं दिल करदा है। बड़ा झोड़ी है साडी, फिर साडी झोड़ी है भाई। बहरहाल आप कर रहे हैं थोड़ा सा पिछे जा रहे हैं। नस्ल इंसानी की तारीख चो शायद को मुआशरा लभ जाए जिन्होंने आप एक्सैप्ट कर लीए रल मिल के। नस्ल इंसानी की तारीख नूं पढ़िया ते पिछों एक मुआशरा नजर आया जिस मुआशरे की इसलाह की सी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। की ख्याल है भाई ये मुआशरा पसंद है? जिहदी सलाह नबी पाक ने की है मुआशरा पसंद है? हाथ चुको सारे मैं वेखा ज़ियारत करा माशाअल्लाह। ठीक हो गया। लो जी एक करोड़ ते मुका मुआशरा पसंद हो गया, सिलेक्ट हो गया। हुण आपां इहदी करनी है कापी। जिवें नबी पाक ने वो सीधा कीता ना मुआशरा, उवें आपां अपना मुआशरा सीधा कर लैने। वो मुआशरा जिवें तरक्की ते गया होवे ये भी जा सकदा जिहदियां अज तक मिसालां कायम ने। जिस मुआशरे दियां धुम्मां रब दे कुरान च पै गईयां, अरशां फरशां ते पै गईयां, वो मुआशरा कितना तरक्की याफ्ता होएगा। ते अगर आप भी उसकी कापी कर लीए ना तो अपना मुआशरा भी तरक्की याफ्ता बन सकता है। तो मैं तुहानू दस देना कि नबी पाक ने वो मुआशरा किवें सीधा किया। अगों करना ना करना ये तो बाद की गल है, दसना मेरा फर्ज बनता है, वो मैं तुहानू दसन लगा। जरा तवज्जो नाल सुनना। मेरी दुआ है मैं जो कुछ बयान करा अल्लाह मेरे समेत सानू सारियां नू ओदे ते अमल करन दी तौफीक अता फरमाए। मेरे और तुसां दे पीरो मुर्शिद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ही सफा दे आए। मेरे पैगंबर ने अज माशरे की सलाह का पहला सबक शुरू किया। नबी पाक कोहे सफा वाली पहाड़ी ते खड़े हो के ऐलान फरमाया। आका फरमाते ने कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह
نبی پاک کوہ صفا دی بلندی تے کھلو کے اعلان فرما دینے اے مکے دے لوگو اعلان کر کے کہہ دیو لا الہ الا اللہ اللہ تو علاوہ الہ ترجمہ کیے لا الہ الا اللہ دا اللہ تو علاوہ الہ کوئی نہیں اللہ تو علاوہ مشکل کشا کوئی نہیں اللہ تو علاوہ حاجت روا کوئی نہیں اللہ تو علاوہ بگڑی بنان والا کوئی نہیں اللہ تو علاوہ لکھاں جمیکھاں مارن والا کوئی نہیں اللہ تو علاوہ تریاں ڈبون والا کوئی نہیں ڈبیاں تارن والا کوئی نہیں اللہ تو علاوہ بیٹے دین والا کوئی نہیں اللہ تو علاوہ بیٹیاں دین والا کوئی نہیں اللہ تو علاوہ عزت و ذلت دا مالک کوئی نہیں مشکل کشا بھی اللہ حاجت روا بھی اللہ داتا بھی اللہ گنج بخش بھی اللہ رنج بخش بھی اللہ غریب نواز بھی اللہ چیمہ نواز بھی اللہ چٹھا نواز بھی اللہ اس پوری کائنات دا مالک بھی اللہ خالق بھی اللہ رازق بھی اللہ مشرق دا مغرب دا شمال دا جنوب دا زمین دا آسمان دا ہواواں دا فضاواں دا شفاواں دا جلبت دا خلبت دا ظاہر دا باطن دا اول دا آخر دا نوریاں دا ناریاں دا خاکیاں دا آدمیاں دا فلکیاں دا فرشیاں دا انساناں دا حیواناں دا جناں دا پہلیاں دا بعد والیاں دا درندیاں دا پرندیاں دا چرندیاں دا پہلیاں دا بعد والیاں دا نبیاں دا ولیاں دا کتباں دا ابدالاں دا اماماں دا صحابیاں دا وہابیاں دا بریلویاں دا دیوبندیاں دا شیعیاں دا پوری کائنات دا داتا اللہ ہے اور اللہ دی قسم کلا ہے معاشرہ سیدھا پیار ہے نبی پاک معاشرہ سیدھا پہ کر دینے ابتدا اللہ پاک دی توحید تو پہ کر دینے فرماتے نے قولو لا الہ پڑھ لو خرے قدوں دا پڑھے لا الہ الا اللہ جس پڑھے آئے او ترے جاوے گا تیرے مرن ویلے کم آوے گا ہوئے قبر تیری چمکاوے گا پڑھ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ پڑھ کلمہ تے ہو مسرور میاں دل کر لے نورو نور میاں تیری غوطر سب دکھ دور میاں پڑھ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ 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 فرمایا قولو لا الہ الا اللہ لوگوں پڑھو نم لا الہ الا اللہ حضرات دی وقار سمندری والیا میرے پیغمبر معاشرے دی اصلاح پہ کر دینے ابتدا اللہ دی توحید پہ کر دینے پتہ لگا معاشرہ سدھا دے توحید نال روڑے مک دینے توحید نال غربتاں مک دیاں نے توحید نال خوف مک دائے توحید نال غربت مک دیے توحید نال پریشانی مک دیے توحید نال دکھ مک دینے توحید نال امن آدائے توحید نال سکون آدائے توحید نال قرار آدائے توحید نال توحید تو بغیر معاشرہ سدھا نہیں ہو سکتا آج ساڈا معاشرہ کیوں نہیں سدھا ہوتا پیا وہی بجائے وے اتنے کلومیٹر دے اللہ پاک دے مقابلے اندر شریک بڑے پینے
بڑی معذرت دے نال اللہ دے سامنے سجدہ کرن والے تھوڑے نے قبراں تے سجدہ کرن والے زیادہ نے ہر جناب خسارے دے اندر ہر محکمہ خسارے وچ آندا ہے قبراں والا محکمہ ترقی تے جاندا پیا ہے وجہ ہی کوئی ہے بندے شرک بڑا زیادہ کردے نے آؤ اللہ دی زمین تے توحید دا کام عام کریے وہ تو دوسری سب تو بڑی وجہ ہے اسی جڑے جلسے وچ جانے ہاں ساڑھے کنہ دے اندر پھوکا ماریاں جاندیاں نے آکھیا جاندہ ہے توحید نہ سنایا دے توحید نہ سنایا دے روڑے پہ جانگے اس علاقے دے سجے کھپے درباری دربار میں توحید نہیں سنانی حالات بڑے خراب ہو جانگے سمندری بانیاں حالات جیڈیوں خراب نہیں جیڈیوں دو خراب تن جدو میرے پیغمبر نے اللہ پاک کی توحید دا اعلان کیتا 360 بت خانہ کعبہ دے وچ پے کھوئے لات دا بت منات دا بت عزا دا بت حبل دا بت یعوق نصر بد تے سوادیاں پالکیاں تے مورتیاں تڑیاں تے مڑیاں تے پڑیاں تے بکھریاں بکھریاں خدائے کے خدا تھا ہر قبیلے کا ہر گھرانے کا کوئی بت فتح پانے کا کوئی بت باغ جانے کا لیکن میرے پیغمبر نے حالات کی پرواہ نہ کر دیا کھویا کفار مکہ دی تے چڑھ کے فرمایا نہیں مانتا میں تمہارے لات کو نہیں مانتا تمہاری عزا کو نہیں مانتا تمہارے نصر کو نہیں مانتا تمہاری تڑیوں پڑیوں مریوں کو میرے پیغمبر نے حالات کی پرواہ نہ کر دیا ہویا گج کے تے بھج کے رب کی توحید کا اعلان کیتا اور فرمایا سنو لوگوں گل سیدھی سیدھی کے بلانا بلاؤ نہیں بلانا نہ بلاؤ رشتہ دینا دیو نہیں دینا نہ دیو تعلق جوڑنا جوڑو نہیں جوڑنا نہ جوڑو آج تو بعد کل کوئی ہوئے گی میں محمد کا رشتے دار صرف ہوئے گا جڑا ایک رب دا پجاری ہوئے گا نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر عظمت رب العالمین عظمت رب العالمین قرآن و سنت علماء اہل حدیث قاری محمد بن یمین ابصار معاشرے کی اصلاح کرتے ہوئے میرے پیغمبر نے اللہ پاک کی توحید کا آغاز کیا یہ خیال اور معاشرہ صحیح کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہاتھ چکو جنہیں جنہیں نہیں کرنا بڑی بات معاشرہ جو صحیح کرنا ہے پھر توحید نہ ہوئے گا کہتے نہ ہوئے گا بولو توحید نہ ہوئے گا اللہ اللہ جے معاشرہ سدھا کرنا ہے تو پھر کل کو اللہ پاک کی توحید دا آغاز کریے اس مجمع دے اندر سمندری دے ٹھاٹھا مار دے سمندر دے اندر حضرات دی وقار جڑے جڑے مواخد بیٹھے ہوئے نے بابے نے بچے نے بوڑھے نے جوان نے یا پردے دے اندر میریاں ماما بہناں میں سب اگے گزارش کرانگا اگر معاشرہ سدھا کرنا ہے تو کل تو ہر بندہ عہد کر لے ٹھان لے میں اپنی زندگی دے اندر ایک قبر پرست نو اللہ پاک دی توحید تے ضرور لے کے آنا ہے ایک مشرک نو اللہ پاک دی توحید دا پیغام ضرور سنانا ہے ایک بندے نو توحید تے ضرور لے کے آنا ہے لیکن بڑی معذرت دے نال اے جڑا توحید دا کانسیپٹ ساڈے دین اندر آیا ہویا ہے کیڑی توحید چھوٹے لان والی پوچھے پان والی پھٹے چکن والی توپے توڑن والی توحید نا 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 میں نہیں اس چیز کا قائل ایتھے خطیب نو دسیا جائے آج تسی توحید بیان کرنی ہے وہ گڈی چ نکل دیا نالی پاواں ٹنگن لگ جاندا وی اج میں چھوٹے لانے نے پوچھے پانے نے نا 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 حضرات دی وقار جے توحید نہیں سنائی جاندی توحید سنام دا انداز پیار والا کسے نو چاہ دی پیالی پلا کے رب دی توحید سناؤ کسے نو گھر کھانے دی دعوت پکا کے اللہ پاک دی توحید سناؤ انج سناؤ انج سناؤ انج سنا کیویں قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء
وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. ایک سنا توحید. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. ایک سنا توحید. تبارک الذی بیدہ الملک وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. ایک سنا اللہ پاک دی توحید. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ایک سنا اللہ پاک دی توحید. اللہ لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ایسے لوگ کا توحید سنا اللہ جنہیں جو سمجھنا ہے جتنی جو سمجھنا انہیں جو سمجھانا کیویں ذمہ رزق دا رب نے اٹھایا تو غیروں کو لو کیوں منگنا ہے. جنہوں سمجھ آئیو کہ سبحان اللہ. ذمہ رزق دا رب نے اٹھایا تو غیروں کو لو کیوں منگنا ہے. ہو اللہ دے قرآن سمجھایا تو غیروں کو لو کیوں منگنا ہے. وہ جنہیں بندیاں تیرا ساتھ ایک گئی میرا برحمان دا در ایک ہے تیرے. ساروں بھی رب نے بنایا تو غیروں کو لو کیوں منگنا ہے. جنہیں بھی سمجھنا بھی انہیں جو سمجھانا ہے مثالہ دے کے سمجھانا ہے. اللہ اللہ نو کہنا قبر تے سجدہ کرنے والے چنا ایک گل تے سوچ ذرا. بندے کول سم جائز دی ہوے وچ لوڑ جائز دا چلدا ہے. بندے کول سم ٹیلینار دی ہوے وچ لوڑ ٹیلینار دا چلدا ہے. بندے کول سم زاؤں دی ہوے وچ لوڑ زاؤں دا چلدا ہے. بندے کول سم یو فون دی ہوے وچ لوڑ یو فون دا چلدا ہے. اے قبر تے سجدہ کرنے والے چنا جدو پیدا کرنے والا رب ہوئے پھر سجدہ بھی کلے رب دہی چلدا ہے. آپ سوچنا جنہ ایڈی کو سیم بنائی گے وہ بیچ کسے دا لوڑ نہیں چلن دیتے تے جنہیں ایڈا بڑا سیر بنا دیتا ہے وہ سجدہ کسے اور دا کمیں چلن دے گا. ایڈی کر کے لوگاں تے جنہیں یہ بھی سمجھنا ہے انہیں جو سمجھانا ہے کیا بلا اللہ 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 انہیں جو سمجھانا ہے. حضرت مولانا عبداللہ گرداس پوری رحمت اللہ علیہ فرمائے کر دیتا ہے تو مشکلی جامع مسجد دے اندر شام نو مغرب تو بعد ایک بندہ آ گیا. آگے کہتا مولانا میں بڑا لمبا سفر کر کے دوارے کو آئے کو مسئلہ پوچھنا آپ دے دی پوچھو مسئلہ. وہ کہتا جی میں یہ پوچھنا چاہنا اللہ پاک شرک کیوں نہیں بارہ کھانتا. اللہ پاک شرک کیوں نہیں گبارہ کر دے بجا کیے. مولانا فرماتے نے یار مسئلہ تو بڑا اچھا پوچھیا ہے. رات رک صبح نماز فجر تو بعد میں درس دیاں گا تو کھڑا ہو جاویں سوال کری میں جواب دیاں گا. سارے لوگوں کو مسئلے دا پتہ لگ جائے گا. انہوں اپنے گھر لے گئے اور بیٹھک اندر بٹھا کے نکے دروازے جواب کر تشریف لے گئے. اپنی دوجہ محترمہ نو کہندے نے کرما والیے پر ہونا بڑا ڈاڈا آیا ہے یہ ہن دے کھانے دا تے بس تو بعد میں کر دیتا ہے. البتہ صبح تے ناشتے جو آپا کرانا ہے تے ناشتہ
आखा बड़ा तगड़ा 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 करवाना है। हने आखा जी मौलाना ये तगड़े का की माना है? हने आखा जी तगड़े का माना है वे देसी घ्यो के परोठे होने चाहिए ने चोंदे चोंदे, देसी घ्यो का हलवा होना चाहिए तरदा तरदा, एडा बड़ा ठुला मक्खन का होना चाहिए है, नाल चिट्टे रंग की सफेद दुध की खीर होनी चाहिए, उत्ते गिरियां बादाम लगे होने चाहिए ने, उत्ते जनाब किशमिश भी लगी होनी चाहिए है ना, मुझे बढ़िया अल्लाह अल्लाह उत्ते किशमिश भी लगी होनी चाहिए ते जनाब देसी अंडे भी होने चाहिए ने, उबले हुए देसी अंडे भी होने चाहिए ने। मौलाना दी दादा मोहतरमा सोचण बह गई केड़ा एडा कर्मा वाला परौणा है जड़ा साडे मौलवियां घरों देसी अंडे पिया खांदा है साडे घरों देसी साहब चले गए बैठे ने है ना देसी अंडे के कोई ना। अच्छा अल्लाह पाक बरकत बड़े अच्छा माशाल्लाह फिर करो को 3 दर्जना तैयार है अल्लाह अल्लाह उन्हें आख्या भी उन्हें आख्या ना ना ए कोरोला दाल की को काला जरूर है ऐ तो कभी इधर नहीं आया भी मौलवी अगर देसी अंडे खा जाए तो खीर भी ते हलवा भी ते सारा कुछ एक चक्कर जरूर है। दसो का भला भी परौना कौन है की लेना है? तो बोलना कह लगे नहीं हर परौना जो आए तेन दसिया करा कौन आया तो की लेना है? बस परौना आया तो तैयारी कर वेख आइटमां पूरियां ने ठीक है नहीं तो मैं बाजारों फड़ के लियावा देसी घ्यो जरूरी है अंडे जरूरी ने तरदा हलवा जरूरी है चौंदे चौंदे परौंठे जरूरी ने। उन्हें आख्या ना रौला जरूर है कोई आ मैं बैठी हाँ मम्मी ने उन्नी देर तक कोई शह नहीं बनानी जिन्नी देर तक तुसा ये दसिया भी ये कौन है ते आया की लैने बीबी अड़ गई बीबी फिर तुहानू पता बीबियां अड़ जान फिर तौबा तौबा फिर इन्होंने कौन पटे हुण जदों आवाज थोड़ी उच्ची हुई ना तू उधर बैठ च भी आवाज गई ते वो मेहमान ने भी कन लाया भी इधर केड़ा खबरनामा चलदा पिया सुनिए ते सही ओ हुण कहन भी पका तैयारी कर हो कहना मैनू दसो कौन है वावा देर तक इतनी मुनाजरा चलता रहा आगे के मौलाना नू हार मननी पई ते कहने लगे फिर तू नहीं खलोंदी ते आजा बह जा फिर तेन दसना और बिठा के कोल कहते ने ये असल में जनाब परौना आया मेरे लिए रिश्ता लेके मेरे लिए रिश्ता लेके आया कहता कुड़ी बड़ी खूबसूरत है मदरसा पढ़ी हुई है मजहबी घराना है खानदान मजहबी है ते तुसी उहदे नाल निकाह करो हाय बस हैं सुभान अल्लाह ये पवे पूरी तकरीर जो सुनता रहा हां ये थे कहने सुभान अल्लाह हैं अल्लाह करे भरावा तेरा ब्याह हो जाए दुआ ही कर दे हां उचिया होण नहीं बोले आमीन कह उची पीछे आमीन हां हुण हाथ चुके से घबराना पहले ਅਸੀਂ अपने लिए करांगे फिर ही तेरे लिए करांगे अल्लाह अल्लाह। अच्छा बस इन्नी गल मुंह निकलन दी देर ते फैर भी शुरू हो गई ठा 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 उन्हें चिमटा चुकिया ते आ मारिया ते फूकनी आ गई ते तवा भुआंग उन्हें कद ना मारिया मौलवी साहब बेचारे भांडे भूंडे इकट्ठे करके लियानो फिर सुटे हो फिर लिया फिर सुटे फिर आई कार चलती रही सारी रात वक्फे वक्फे ना फैर होती रही सारी रात। सुबह ना नमाज का टाइम होया मौलाना ने उठाया भी चल आ परौने कर्मा वाले नमाज पढ़ चलिए नमाज पढ़ गए ते नमाज पढ़ के मौलाना सीधे पदरे होंदे सन तरस देण वास्ते तो उन्हें पिछू ही जुत्ती चुकी ते निकल दे उन्हें आखा किथे पे जाना मसला ते पुछा उन्हें आखा जी बस रहने दे कोई लोड़ ही नहीं रही आ राती जेड़ा कुछ हो गया ना मैनू सारा कुछ ही समझ आ रात तुहाडे घर की लड़ाई ने मैनू मसला समझाया है एक औरत नू शरीक वारा नहीं खांदा कि अर्श वाले शहनशाह नू किवें वारा खाएगा। अल्लाह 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 की समझ आई अल्लाह पाक नू शिरक तानी वारा खांदा किसे ने भी नहीं वारा खांदा चन जी दुनिया ते कोई बंदा भी इंदा नहीं जड़ा शरीक पसंद करदा होवे हजरत दी वकार ना मौलवी पसंद करे ना पीर पसंद करे पीर अपनी गद्दी दे नेड़े किसे नू नहीं लगन देंदा ओ लोगों ओ जनाब गद्दी नशीन अपनी जनाब कुर्सी ते गद्दी दे नेड़े किसे नू नहीं बैठ देंदा ए धन जिगरा रब्बे कायनात दा ही होया ना जिन्नू तेरे
کرتا ہے چک کے رب دا شریک بنا دینا تو تیاں دیتی جا تو پتر دیتی جا تو مشکل کشائیاں کیتی جا تو آجت روائیاں کیتی جا لیکن نانا چنا ہونے نہیں چلے گا ہن صرف اللہ پاک کی توحید دا اعلان کرنا ہے تے ڈٹ کے کرنا ہے تے بج کے کرنا ہے بہتر چھڑ کے رب دے در بھرے گا کسے خورب دے در تے جائیے کیوں وجدوں سب دیاں پوریاں یو کر دائے وجدوں سب دیاں پوریاں یو کر دائے کسے خورب دا در کھٹکائیے کیوں او دی ذات صرف لسانی ہے باقی ساری دنیا فانی ہے باقی ساری دنیا فانی ہے وجدوں خالق مالک ایک ہووے وجدوں خالق مالک ایک ہووے در در تے سانو جھکائیے کیوں قال اللہ تعالی قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير پہلا کام اللہ دے نبی نے توحید دا کیتا آپا نے کرنا ہے کہو انشاءاللہ معاشرہ سدھا کرنے واسطے پہلے نمبر تے توحید تے دوسرے نمبر تے دوسرا کام کیڑا کیتا نبی پاک نے بھی سنانا توجہ ہے نا ماشاءاللہ کچھ حرکات کھڑے کرو مجھے پتہ لگے سمجھ گیا نا ہن دوسرا کام نبی پاک نے کیڑا کیتا ذرا توجہ دوسرا کام میں کیتا نبی پاک نے ان کو مقام رسالت سمجھایا وہ کیے وہ میں پہلے تانوں سمجھا لواں اللہ تیری وقار مقام رسالت ایک باپ ایک بیٹا ہے اللہ پاک بیٹے نو نبی بنا دین تے باپ نالوں بیٹے دا رتبہ زیادہ بن جاندا ہے ایدی دلیل کتھے آ دلیل قرآن پاک اندر ہے سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے والد نو کی کہتے نہیں یا ابتی انی قد جاءنی من العلم ما لم یأتک فتبعنی اہدک صراطا سویا اے ابا جی میرے کل علم آگے جڑا تواڈے کل موجود کوئی نہیں یعنی نبوت والا علم اس علم سے آن تو بات تبدیلی کیڑی آئی ہے فتبعنی پیچھے ہو جاؤ فتبعنی ادھر میرے فتبعنی ابا جی پیچھے ہو جاؤ ابا جی میرے اگے نہیں چلنا میرے مگر چلنا ہے تسی میری پیروی کرنی ہے تسی میرے مگر چلنا ہے اللہ میں قربان جاواں فتبعنی احد کا صراطا سویا جب اللہ پاک کسی کو رسالت کے منصب پر فائز کر دیتا ہے تو پھر ساری دنیا پیچھے ہو جاتی ہے اور وہ سب سے آگے ہوتا ہے جو اللہ کا نبی اور رسول ہوتا ہے اللہ تیری بکار اللہ پاک نے نبی پاک کو رسول بنا کے بھیجا ہے اور نبی پاک کو پوری کائنات وچوں اگے لگن گے آپ سارے پیچھے لگاں گے یہ نام مقام رسالت ہے یہ مقام رسالت میرے پیغمبر نے مکے دے لوگاں نو سمجھایا مدینے دے چودھریاں نو سمجھایا چند جی انہاں نو سمجھایا او بڑے بڑے چودھری جڑے پچھاں نو وٹ دے کے تے کہندے سن میرے گھر دا ندام میں جویں مرضی کراں چودھری پچھاں نو وٹ دیندا ہے وٹ دے کے کہندا ہے اے میرا گھر میں جو مرضی کراں میرے گھر وچ دھی جمے گی میں گھر دے سین وچ ٹویا کڈ کے دب دیواں گا مینوں کوئی پوچھن والا کوئی نہیں دو بہناں کٹھیاں پسند آن گیاں میں دو مرل کٹھا نکاح پڑھ لواں گا مینوں کوئی پوچھن والا کوئی نہیں پوری دادی بکری دا گوشت کھان دل کرے گا مار کے چھری میں بکری دی لت وڈ لواں گا بکری زخمی لگی پھر انہوں کوئی پوچھن والا کوئی نہیں میرے جناب بیوی نو اگر مخصوص جاما جان گے مینوں کمرے چ بند کر دیواں گا روٹی پانی نہ پوچھا مینوں کوئی پوچھن والا کوئی نہیں یہ تھا طریقہ ان لوگوں
लोगों का, ये था रवाज उन लोगों का, ये था दस्तूर उन लोगों का। पर जदों कमली वाला आया है, मेरे पैगंबर ने खाना काबा की दलील में खलो के फरमाया, मैं तुम्हारे जहलीयत के तमाम तर रसूम को अपने पांव के नीचे रौंद रहा हूँ। आज के बाद राज रखता चलेगा, तेरा राज मोहम्मद रसूलुल्लाह दा चलेगा। दुआ करो इस मेरे भरा का भी ब्याह छेती हो। इधर वाला पार्टी सारी ब्याह वाली इधर जिन्ने बैठे ने हैं, दुआ करो इधर जिन्ने बैठे ने सारे का ब्याह हो जाए, भावें दूजा हो भावें तीजा हो। की ख्याल है? अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना कदरा तेजी वकार गौर। अभी काम सौखा जो जिन्हें ब्याह दी दुआ करानी हो मेरा नारा ला दे, दुआ कर। अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना कदरा तेजी वकार गौर करते जाना। मैं जिन्ना बातों का जिक्र पिया करना, मेरे नबी ने उन्होंने मकाम मेरे साल समझा फरमाया बस करो खबरदार, आज तो बाद को चौधरी मुछां नु वट दे के आखे कि मैं धी नु जिंदा दफन करांगा। मुछां दा वट थल्ले कर, तेनू पता नहीं मुहम्मद रसूलुल्लाह। हुण किसी दियां मुछां दा वट नहीं चलेगा, हुण किसी दी पगड़ी दा खुला उच्चा नहीं होण देना। हुण सब नू कमली वाले दा गुलाम बनना पैगा, हुण सब नू आमिना दे दुर्रे यतीम दा गुलाम बनना पैगा। मोहम्मद मुस्तफा आए बहार अंदर बहार आई, मोहम्मद मुस्तफा आए बहार अंदर बहार आई। दमी को चूमने जन्नत से खुशबू बाहर बाहर आई। जनाबे आमिना का चाँद जब चमका जमाने में, कमर की चांदनी कदमों पे कोने को निसारा आई। मोहम्मद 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 करोड़ों बार दरूद सुना। मोहम्मद मुस्तफा आए बहार अंदर बहार आई। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावा, ये मकाम रसालत अल्लाह के पैगंबर ने मक्के के लोगों को समझाया। सैयदना हजरत उमर फरमाते ने सुलह हुदैबिया दी सुलह लिखियां जांदियां सन, शर्तां लिखियां जांदियां सन, मैनू समझ विच ना आईयां। मैं खड़ा होके आख्या सुनिया शर्तां ते सही नहीं, ऐ जिहड़ियां शर्तां तुसीं लिखवाए सही नहीं। नबी पाक ने अपनी अख नू चुकया, मेरे चेहरे ते पाया और नबी पाक ने जवाब अंदर एक जुमला इरशाद फरमाया, फरमाया उमर इन्नी रसूलुल्लाह, मेरे सामने बोलने से पहले ये सोच लो कि मैं अल्लाह का रसूल हूं, मैं जो करना अपनी मर्जी नाल नहीं करदा। हजरत उमर फरमाते हैं मेरे सारी जिंदगी मन करया, सारी जिंदगी अफसोस रहा, मैं कमली वाले के सामने जुमला भी बोलिया तो क्यों बोले। जिसे रसूल मानते हैं उसके सामने बोलते नहीं। आप मुकाम मेरे पैगंबर ने उन्होंने समझाया, बड़ी मादरत न समुद्री के स्टॉक में कहूंगा कि आज सानू समझ नहीं आया, तेरे तो असी खाली असी मकाम मेरे सालत नहीं समझ सके। हाँ मैं बैठा, हाँ मेरा मैं के, हाँ मेरी कुर्सी है, मैं तकरीर करता पाया, तुसी सामने बैठे हो, मैं जो मर्जी बयान करा, दलील देवा ना देवा थोड़ी समझ आवे ना आवे तो फिर भी बनो। आप मेरे हथ चुमो, इतने मेरा पुत्र बैठा हो जी हथ चुमो, मेरे दादे की कबर है सिद्धा करो, परा परदादे की कबर ओदे भी करो, एक गला इतने प्यार पैसे पाओ, एक गला परा प्यो पैसे पाओ, इधर किला मज्जा बनो परा पड़ोला आप 6 महीने की गंदम पाओ। हम ज़ीनी गुलाम लोग हैं, भज के अगे कदी पैर चुमने, कदी गड्डियां दे टायर चुमने, कदी उन्हां दे हथ चुमने, कदी कबरां ते सिजदे करने, कदी गल्लियां ते पैसे पाने, कदी भड़ोलियां ते दाने पाने। हम में से कोई भी ये पूछने की जरूरत नहीं करता पीर साहब मैं तुहाडे हथ चुमा ते क्यों चुमा, तेरे दादे
کرا میں کلمہ تیرا نہیں پڑھیا میں کلمہ کملی والے دا پڑھیا میں تیرا غلام نہیں میں کملی والے دا غلام نعرہ تکبیر مسئلہ کے اہل حدیث حاجت روا مشکل کشا حاجت روا مشکل کشا ترجمان مسئلہ کے اہل حدیث حضرت مولانا قاری محمد بن یامین آبا صاحب ہو گئی یہ دی ہو گئی یہ دی ہو گئی ہے جنہ انہیں جوش بکھایا ہے تو بیاہ ہو گئی ہو گئی اللہ اللہ توجہ کرنا قدرات تیزی وقار غور کر دے جانا درا میں جنہ باتاں دا ذکر پیا کر سیدھی غلام لو سیدھی غلام پہلے کیوں بدل بغیر دلیل کے کسی کے سامنے نہ جھکو بغیر دلیل کے کسی کے ہاتھ پاؤں نہ چومو دلیل تو بغیر نہیں چلی دا چلو اللہ اللہ میں قربان سیدھا سیدھا بندہ بیچارہ پریشان ہو جاتا ہے سیدھا سیدھا بندہ پریشان ہو جاتا ہے میں کدھر جاواں کہ دے مگر جاواں تے کہ دے مگر لگا ایس مسیح نماز پڑھنا وہ کہندا ایتھے ہاتھ بنو اگے جاندا ہے وہ کہندا نہیں ایتھے بنو اور اگلی تے جاندا ہے وہ کہندا نہیں بالکل کھڑے ہو جاؤ پریشان ہے بیچارہ کدھر جاواں انہاں کول جاندا ہے وہ سر تے قرآن رکھ کے کہندے نے اسی سجیاں انہاں کول جاندا ہے وہ بھی سر تے قرآن رکھی بیٹھے نے کہندے نے اسی سجیاں انہاں کول جاندا ہے وہ بھی سر تے قرآن رکھی بیٹے نے کہندے سی سجیاں یہ بیچارہ پچھلے سن سر تے ہاتھ رکھ کے بیٹھ جاندا ہے میں کہڑے پاسے جاواں تے سارے قرآن رکھ کے اپنے آپ نو سچا پہ کہندے رہے گھبرا نہ چلنا میں شاپ معاشر دے چوک وچ آیا کی لینا جے تو گھبرانا ہے آپ تینوں والے حدیث دے سٹیج تو جواب ملے اس گل دا او جڑا سر تے قرآن رکھ کیا کہ میں سچا ماں سچا نہیں جڑا قرآن کھول کے بخا کی آنکھیں او سچا ہے سر تے قرآن رکھنے تے آیا ہی نہیں بخاری سر تے رکھ کے کہ میں سچا ہاں یہ کی سچا ہے جڑا قرآن کھول کے آنکھیں آ لکھیا ہے وہ سچا ہے جڑا بخاری کھول کے بخا کی آنکھیں وہ سچا ہے کسی کی نہیں ماننی صرف محمد رسول اللہ کی ماننی ہے معاشرہ سدھا ہی تا ہونا ہے اور تاں ہی تسی بچنا ہے نہیں تا ہے بڑیاں بڑیاں پگانے مولویاں تانوں پگاں دے وال چ وال کی لے جانا تسی ویکھدے ہی رہ جانا وے بننا کی ساڈے اللہ اللہ توجہ کرنا قدرات تیزی وقار غور کر دے جانا درا یہ دوجا کم نبی پاک نے کیتا سمجھایا کہ سنو میرے کو پوچھنا ہے اپنی مرضی تو بغیر اللہ جان دے پھر نبی پاک دے صحابہ نو مقام رسالت نہیں سمجھ آیا انہاں کدی اپنی مرضی نال کپڑے بھی نہیں بدلے پوچھیا کملی والے نو سونیا دسو رنگ کیڑا پانا ہے تے کیڑا نہیں پانا سونیا دسو اسنا کتھے وے جتھے تسی کہو گے اتھے اساں گے تے جتھے تسی منع کر دیو گے اسی اسنا چھڑ دیاں گے جتھے کہو گے اتھے رواں گے جتھے رون تو منع کر دیو گے کملی والے رونا چھڑ دیا جن کو مقام رسالت سمجھ میں آیا انہاں کدی مرضی نال ہسکے نہیں وکھایا تے جنہاں نوں سمجھ نہیں آیا انہاں پورا دین ہی کوڑوں بنا لیا انہاں اتنا بنا لیا شبراتاں بنا لیا ہر ایک کی بنا لیا جس کو دین سمجھ میں آئے جس کو مقام رسالت سمجھ میں آئے وہ اپنی مرضی نال دین جو کوئی شے بنا دا نہیں بنا دا جناب تیزی وقار پھر دوجا کم نبی پاک نے کیتا تے تیجا کیڑا کیتا ہے توجہ کرنا تھک گئے ہو کہ نہیں تھکے نہیں تھکے اللہ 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 تیجا کام کیڑا کیڑا بس جلدی جلدی کریے اصل میں چاہنا ہے سارے سٹیپ میں تو سمجھاواں لیکن مختصر تیجا کام نبی پاک نے کیڑا کیتا تیسرے نمبر تے نبی پاک نے دسیا کہ معاشرے دیاں لڑائیاں کیویں مک سکدیاں نے جھگڑے تے ہوندے ہی رہندے نے لڑائیاں ہوندیاں رہندیاں نے سیانے کہندے نے ٹوکری جو پئے ہوئے بھانڈے کھڑکدے رہندے نے سیانے کہندے نے جتھے اگ ہوے اوتے سیک لگ جاندا ہے سیانے کہندے نے جتھے جناب اللہ اللہ کھڑا ہوئے اتھے چکڑ ہو جاندہ ہے جتھے بندے رہندی ہوں اتھے جھگڑے تے لڑائیاں تے ہوئی جاندیاں نے کوئی بڑی گل نہیں لیکن جھگڑے تے لڑائیاں مکانیاں کیویں ایدہ طریقہ کملی والے نے بیان کر دیتا ہے فرمایا یا ایو
अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाहि व रसूल। पर मैं है इमाम दा दावा करने वालों, अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल दी गल मनो और उन्हां दी गल मनो जेड़े तुहाडे ते उलमर मुकर्रर कर दिते जान, निगरान वसूल बना दिते जान। अगे फरमाया फ़इन तनाज़अतुम, अगर तुहाडा झगड़ा हो जाए किहदे नाल, अगर तुहाडा इख्तिलाफ हो जाए किहदे नाल, मैं तैनूं बंदे गिनांदा जावांगा, तुसीं हां या ना विच जवाब दिंदे जाना है। पता लग जाएगा इख्तिलाफ किहदे किहदे नाल हो सकदा है। फ़इन तनाज़अतुम, अगर तुहाडा झगड़ा ते इख्तिलाफ तुहाडे भाई नाल हो जाए, हो सकदा है कि नहीं हो सकदा, हो सकदा है। फ़इन तनाज़अतुम, अगर तुहाडा झगड़ा तुहाडे बाप नाल हो जाए, इख्तिलाफ हो जाए, हो सकदा है कि नहीं हो सकदा, हो सकदा है। फ़इन तनाज़अतुम, अगर तुहाडा इख्तिलाफ तुहाडी वालिदा मोहतरमा नाल हो जाए, हो सकदा है कि नहीं हो सकदा, हो सकदा है। फ़इन तनाज़अतुम, अगर तुहाडा इख्तिलाफ मस्जिद इमाम साहब नाल हो जाए, हो सकदा है कि नहीं हो सकदा, बोल रहे हो सकदा है कि नहीं हो सकदा, हो सकदा है। फ़इन तनाज़अतुम, अगर तुहाडा इख्तिलाफ तुहाडे अमीर नाल हो जाए, हो सकदा है कि नहीं हो सकदा, हो सकदा। फ़इन तनाज़अतुम, अगर तुहाडा इख्तिलाफ वक़्त दे हाकिम नाल हो जाए, हो सकदा है कि नहीं हो सकदा, हो सकदा है। फ़इन तनाज़अतुम, अगर तुहाडा इख्तिलाफ मुहम्मद रसूलुल्लाह नाल हो जाए, हो सकता है कि नहीं, नबी पाक नाल इख्तिलाफ नहीं हो सकता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फ़इन तनाज़अतुम, अगर तुहाडा इख्तिलाफ अल्लाह नाल हो जाए, हो सकता है कि नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। पता लगा सब नाल इख्तिलाफ ते झगड़ा हो सकता है, अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल नाल नहीं हो सकता। लिहाजा झगड़ा मुकवाई दा उहदे कोलों ही जेड़ा झगड़े विच पवे ना। लड़ाई किहदे कोल जाके मुकदी है, जेड़ा न्यूट्रल होवे, तीजा बंदा होवे, दो बंदे लड़ पैण ना ते कहंदे ने यार तीजा बंदा विच पाओ जिन्हों तुहाडी लड़ाई नाल कोई सरोकार ना होवे, तुहाडे दोवां दा खैर खा होवे। इस कायनात में सबके साथ झगड़ा इख्तिलाफ हो सकता है। लिहाजा मैं तुहाडा रौला किवें मुका सकना, तुहाडा मेरे नाल इख्तिलाफ हो सकता है, तुसीं मेरे नाल इख्तिलाफ कर सकदे हो। और नाल की आपां अपने सारे झगड़े उस अदालत लेके जाइए जिस अदालत नाल इख्तिलाफ नहीं कीता जा सकता। वो अदालत किहदी है? वो अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल दी अदालत है, वो मोहम्मद रसूलुल्लाह दी अदालत है, वो खालिक़ कायनात दी अदालत है। कदों दे झगड़े लेके बैठे हाँ। मैं मिसाल के तौर पर एक गल जिक्र करना चाहना, मैं इख्तिलाफ की गल है ना किसी की पगड़ी उछालनी ना गिरबान पकड़ना। ज़माना अल्लाह के फजल से मेरी आदत को जानता है, मैं कभी किसी का गिरबान नहीं पकड़ता, मैं कभी किसी के साथ इख्तिलाफ और किसी को निशाना बना के बात नहीं करता। मैं मोहब्बत और प्यार का कायल हो। हाथ पानी के रावी दे कंडे तो आया परौना तुहाडे सामने एक गल रखना चाहता है, तरौला मुकाना चाहता है। सजियां तरौला चलता आ रहा है। कई बंदे भरा कहते हैं सी जनाब बदाम तो पहला सलाद पढ़नी है, कई भरा कहते हैं सी नहीं पढ़ने। रौले बड़े पे ने, झगड़े बड़े पे ने, नफरतां बड़ियां पईयां ने। आओ लोग नफरतां मुकाइए, सानू जुड़न की लोड़ है। मुल्क इस वक्त जुड़न के मामले के अंदर है, इख्तिलाफ नहीं होना चाहिए। आओ फिर किवें मुकाइए यार? अदान तो पहला सलात, अदान तो पहला दा मतलब अदान है। अदान वेखो हम कित्थों आई है, अदान वेखो हम कित्थों लभी है। अदान मदीने आई है। कौन कहता रहा? बिलाल कहता रहा, अबू माजूरा कहते रहे, मेरे नबी दे सहाबा कहते रहे। बुखारी च लिखी, मुस्लिम च लिखी, अबू दाऊद च लिखी, तिरमिज़ी, नसाई, इब्न माजा, मुसन्नफ अब्दुर्रज़्ज़ाक़, सुनन सुगरा कुबरा, मिशकातुल मसाबी, मुस्नद अहमद, हदीस दी किताबां में लिखी है। आओ कायनात दे लोगों हदीस दी किताब खोलने आ, अजान कढने आ। जे अजान तो पहला सलात लिखी होवे पढ़ने आ, ना लिखी होवे नहीं पढ़ने आ। मैं अल्लाह दी कसम चुक के कहना वा, पर मजमे च गल पिया करना। अगर अजान तो पहला मेरे पैगंबर दी सही हदीस के मुताबिक सलात मिल जाए, हुणे फजर दी अजान मैं मरकजी मस्जिद विच आप कहांगा ते सलात पढ़ के कहांगा तकबीर। मसले के हक हदीस, मसले के हक हदीस, तर्जुमाने मसले की हदीस। ललकार है, ललकार है, ललकार है, ललकार है। उलमाए हक हदीस हज़रत मौलाना कारी बिन जमीन अहमद साहब, मरकज़ी जमीयत हदीस पाकिस्तान। हुण दसो भी ਇਹਦਾ ਕੀ ਕਰੀਏ? ਇਹਦਾ ਤਾਂ ਹਜੇ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ।
ਇਹਦਾ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ ਇਹਦੇ ਲਈ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਦੂਜੀ ਦੀ ਦੁਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ है अल्लाह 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 तवज्जो करना कदरात तेजी वकार अल्लाह पाक मेरे भाई नु बरकत अता फरमाए ने एक साल बेटा तेरी गल मुकाइए मेरे मोहतरम भाईओ इख्तलाफ जो मुकण के मेरे नबी ने इख्तलाफ मुकाण दा तरीका दस्या तीन गल्लां हो गईयां ते चौथी गल चौथी ते पंजवीं दो रह गईयां हुण दसो थके जे कि नहीं थके अच्छा हुण तीसरी चौथी गल सुन लो मेरे पैगंबर ने चौथा केड़ा काम कीता नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस माशरे के लोगों को भाई भाई बनाया किन्ना नु भाई बनाया जेड़े आपस विच इन्ना लड़दे सन एक बंदा जनाब पानी दे छोड़ ते खड़ा होया है एक बकरियां दा रेवड़ लेके आंदा पिया उन्हें आखा हजे बकरियां नु पानी ना पिलावी उन्हें आखा मैं पिलावांगा उन्हें आखा मैं जो तेनू कहना नहीं पिलाना उन्हें आखा तू मैनू रोक के वखा उन्हें आखा तू बकरी अगे करके वखा उन्हें बकरी नु मारी छड़ी बकरी पानी पीने आपते अगे बढ़े उन्हें मार के तलवार बकरी नु खत्म कर दिता दूजे ने मार के तलवार उस बंदे नु मार दिता दोवां दे कबीले आ गए इधरों भी बंदे मरन लग पे इधरों भी मरन लग पे हत्ता के 50 साल तक वो आपस में लड़ते रहे बंदे मरते रहे इन्ना लड़िया करते सुनो लोग मेरे नबी ने उन्होंने भरा बनाया किवें बनाया इधरों मक्की दा एक बंदा पकड़िया है इधरों मदीने दा एक बंदा पकड़िया है इधरों महाजर नु लिया इधरों अंसार नु लिया दोवां दे हाथ विच हाथ दे के फरमाया फासबगतुम बिनिअमतिही इखवाना आज तो बाद मैं तुहानू दोवां नु भरा बना दिता है समुद्री वालिया अफसोस दी इस गल दा है मेरे नबी 7 भरायां नु भरा बनाया तो ना भरा बन के दिखाया अज एक मां दे बदन विचों जमण वाले दो भरा नहीं बनदे लड़ी जाते ने जमीनां दी खातर लड़ी जाते ने झगड़े ते लड़ाइयां पाई जाते ने दस ना रौले किवें मुकण मुआशरा किवें सीधा होवे मुआशरा उदों सीधा होएगा जदों मैं तैनूं अपना भरा समझांगा तू मैनूं अपना भरा समझेगा मैं तेरे नाल ज्यादती नहीं करांगा तू मेरे नाल ज्यादती नहीं करेगा मुआशरा उदों सीधा होएगा जदों दुकानदार आण वाले अपनी जनाब कुथड़े ते चढ़न वाले हर बंदे नूं अपना भरा समझेगा वो ये नहीं आखेगा आ गई कुकड़ी ला लो छिल जिन्नी लाई जाती है उदों दे दिल विच ख्याल नहीं आएगा जदों भरा समझेगा जनाब दुकान दी सीढ़ी ते चढ़न वाली जनाब औरत नूं अपनी बहन समझेगा जे बहन समझेगा ते फिर कदी उन्होंने गंदे गंदे इशारे नहीं करेगा फिर उन्होंने गंदियां गल्लां नहीं करेगा जदों मैं नाल दे पड़ोसी नूं अपना भरा समझांगा फिर वड्डियां चुक के ओदियां धीआं भैणां कदी नहीं टकांगा मकान दी छत ते चढ़ के ओदियां बहू बेटियां नूं कदी गंदे इशारे नहीं करांगा क्यों मैं समझना कि मेरा भरा है अल्लाह तेरी वकार अगर अखुवत और वफादारी दा सिलसिला मुलकंदर बन जाता है फिर मोटरसाइकिलों ते चढ़ के नौजवान है कुड़ियां ते जनाब जिन्हां कुड़ी जड़ियां रक्शे ते जाण वालियां बच्चियां उन्हां दे कदी नंबर नोट नहीं करनगे ये कदी कॉलेजां दे बूहे अगे खलो के छुट्टी दे टाइम याद नहीं करनगे ये छुट्टियां दे टाइम तां याद करदा है ये फलां कॉलेज तो फलां लड़की नूं इन्ने बजे छुट्टी हुंदी है फलां रक्शे ते फलां लड़की जांदी ओदा है नंबर है ये सारियां गल्लां दे दिल विच तां ने क्योंकि दे दिल विच जज्बा अखुवत मर चुके है उन्होंने अपनी भैन नहीं समझदा एक गल याद रख समुद्री दियां चन्ना मुमकिन है इस रक्शे का नंबर तू नोट कीता होवे ते पिछले रक्शे से तेरी बहन आंदी होवे ते ओदा भी किसी ने नंबर नोट कीता होवे ये मुकाफाती अमल है ये मुकाफाती अमल है आओ लोगों भाई बन जाइए फासबगतुम बिनिअमतिही इखवाना जदों भरा बन जावांगे फिर कोई भी किसी नाल ज्यादती करन दी जरूरत नहीं करेगा यही मेरे नबी ने कीता उन्होंने भरा बना गल्लां चार ते पंजवीं गल सुनिए अल्लाह तेरी वकार पंजवां का मेरे नबी ने की कीता मेरे पैगंबर ने उस माशरे तो गुरबत दा खात्मा कीता गुरबत दा खात्मा किवें कीता सुनिया जे गल अज साडे मुल्क चों गुरबतां कदों मुकदियां पईयां ने अज लोग गरीब दा बच्चा आटे तो तरसदा पिया है अज गरीब दा बच्चा रोटी तो तरसदा पिया है मां अपने बेटे नूं छोटे जे बच्चे नूं रदांदी पई है ते बच्चिया तू अखबार दा टुकड़ा क्यों खांदा पिया है ते कहंदा मां अखबार दे टुकड़े ते रोटी दी तस्वीर बनी होई है
میں تاں جناب اخبار دا ٹکڑا پیا کھانا پیر جی حالات ملک دے بن چکے نے غربت دی وجہ تو لوگ اپنے بچیاں نوں نال لے کے نہر وچ چھاڑا پہ مار دے نے ماما کولوں اپنے بچیاں دا رونا نہیں ویکھیا جاندا حضرات دی وقار ایک ملک دی غربت ہے اور دوسرے نمبر تے ساڈے مظلوم بھرا فلسطین دے جنہاں تے ظلم دی انتہا کر دتی گئی ہے یقین جانو روح نوں کمب دین والیاں ویڈیوز ویکھیاں جا رہیاں نے دل نہیں کردا بندہ ویڈیوز دیکھے نکے نکے بچے معصوم روندے دیاں صبح دے نظر آتے نے جنہاں دیاں ماواں جناب بمباں دا شکار ہو گئیاں جنہاں دے باپ جناب مدینہ دا شکار ہو گئے جنہاں دے گھر تباہ و برباد ہو گئے کٹیاں پھٹیاں لاشاں انہاں دے ماں باپ دیاں انہاں دے بچیاں دے معصوماں دے سامنے موجود نے مینوں سمجھ نہیں آندی اج اسی ہسنے ہاں تے کیویں ہسنے ہاں اج اسی خوشیاں منانے ہاں تے کیویں منانے ہاں او جنہاں دے مسلمان بھراواں دیاں لاشاں کٹ گئیاں ہون او مسکراندے اللہ دے بندے چنگے نہیں لگ رہے جنہاں دے فلسطین دے بھراواں تے ظلم دے پہاڑ ٹا دتے گئے ہوون او کدوں جناب مسکراندے چنگے لگدے نے او تو کوئی فلات پر اٹھ پینے او کہندے نے جناب میکڈونلڈ کدوں جناب بنی اسرائیل دا ہے اے فلانا جناب پروڈکٹ کدوں اسرائیل دیے حضرات دی وقار جن جناب پروڈکٹ ہے جنہاں دے بارے تو سوشل میڈیا تے دسیا جا رہا ہے اس جناب اسرائیل دیاں نے بائیکاٹ کرونا دا خبردار انہاں وچوں کوئی استعمال نہ کرے یاد رکھنا اگر تو انہوں نے سپورٹ کرنا ہے یہ مطلب ہے کہ تو فلسطین اگر کسی بندے نے ایک بوتل خرید دیئے جڑی بوتل اسرائیل دی جناب پروڈکٹ ہے نا یا کافرہ دی پروڈکٹ ہے اس وقت پورا کفر جو کٹھا ہو کہ اسرائیل دے نہ رلیا بیٹھا ہے تو ایڈا پہنا ہے کہ تو اپنے مسلمان پراواں دے نہ رل بھی نہیں سکدا ایک بوتل جڑا جناب کافرہ دی پروڈکٹ ہے یا اسرائیل دی پروڈکٹ ہے اگر تو لے کے استعمال کیتی ہے اے سمجھ تو کسے فلسطین دے بچے دے سینے چ بجن والی گولی خرید کے دیتی ہے وہ فلسطین دے بچے دے سینے وچ بجے گی گولی پیسے تیرے لگے ہون گے قیامت والے دنوں بچہ تیرا گریبان پکڑے گا بھی یہی زمین کو تلات بھی یہی زمین کو تلات اللہ پاک دی عدالت دے تیرے معصوم کلیاں کھلو کے پوچھن گیاں مالکا دس نہ ذرا سانو کیوں ماریا گیا ہے سانو کس جرم دی پداش اندر قتل کر دیتا گیا ہے اس جرم کی پداش اندر ساڑھے جسمہ تو بڑے بڑے مدیل ساڑھے بدنہ جو کھوپ دیتے گئے رہے کائنات دے لوگوں میں کڑیے گلہ تو آدھے سامنے رکھا غربت بھی ہے بدامنی بھی ہے پوری دنیا دی اندر لیکن میں مسلم انسانیت اندر تو صدقے جاما میرے نبی نے ایک کم کیتا ہے سب کچھ مکا کے رکھ دیتا ہے میرے نبی نے کی کیتا ہے دیکھو نا مکے وچوں آئے نے لوگ مدینے وچ ہجرت کر کے مدینے وچ چودھری سن دولت مند سن لیکن جدوں مدینے گئے تے دولتاں ساریاں پیچھے چھڑ گئے جائیداداں ساریاں پیچھے چھڑ گئے تے غریب ہو گئے کنگال ہو گئے تے ماڑے ہو گئے ہن مدینے جو غربت آ گئی ہے تے میرے نبی نے غربت دا خاتمہ کیویں کیتا میرے پیغمبر نے مدینہ پاک اندر زکات دا نصاب قائم کر دیتا میرے نبی نے زکات دا سلسلہ شروع کر دیتا فرمایا امیرہ کو نہیں جائے تو اخذ من اغنیائہم میں امیرہ کو نہیں جائے تے غریبوں تے خرج کیتی جائے مہاجرین تے خرج کیتی جائے اور زکات امیرہ کو نہیں جا رہی ہے مدینے تے غریبوں تے خرج کیتی جا رہی ہے چند دن گزرے نے تے چند مہینے گزرے نے اس معاشرے جو غربت دا خاتمہ ہوتا چلا گیا ہے آج اس معاشرے کے اندر بھی زکات دا نصاب کرنے کی ضرورت ہے اور بڑی معذرت دے نال میں نہیں قائل ایسے لوگوں کا چلے رمضان کے مہینے کے اندر ایڈے ایڈے پیکٹ راشن بنا کے اپنی جناب کوٹھی دے گدے دے کے غریباں نوں لہن وچ کھڑا کرتے نے اعلان کرتے نے سمندری دیاں بیوہ عورتاں آ جان سمندری دے یتیم بچے لہن وچ کھڑے ہو جاندے نے بیوہ عورت بیچاری اپنی بڑی چادر اپنے منہ تے لے کے تے منہ ڈھک کے کھلوتی ہے ماں کج کے کھلوتی ہے کتے کو محلے دا بندہ نہ دیکھ لوے تے میری عزت دا جنازہ نہ نکل جائے اس بیوہ عورت دے بچیاں دی بھوک نے انہوں مجبور کیتا ہے مجبوروں کو تیرے دروازے تے گلین لا کے کھلو گئی ہے انہوں تکے دروازے نے 3 گھنٹے لین میں جو بیوہ عورت کھلوتی ہے جدو تیرے سامنے آئی ہے تو 1
किलो घ्यो की खातर ते 2 किलो चीनी ते 10 किलो आटे की खातर ओदी फोटो बनाई है, ओदी सेल्फी बना के तू फेसबुक ते ला के तेरी गुरबत दा मजाक उड़ाया, ओदी गुरबत दा तू जनाजा निकालिया है। मेरे नजदीक तू बड़ा बड़ा मुजरम है, तू इंसानियत दा मुजरम है, तू गरीबां दी गुरबत दा मजाक उड़ाने वाला बदबख्त है। ये नहीं तरीका ज़कात दा करम दा। असल तरीका है नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ज़कात किवें अदा करन दा तरीका बयान फरमाया है। और असल तरीका की है, अगर तेरी 5 लाख रुपया ज़कात बनदी है मेरा वीर ते जाओ ना अपने करीबी रिश्तेदार या महल्ले दे किसे मारे घर कोल जाओ, जेदे घर दा चुल्हा बुझिया पिया है, जेदे बच्चे भुखे सुते ने, जेदियां बेटियां ने सहरियां ते अफ्तारियां भुखियां कीतियां ने, उस घर विच जा उन्हां नूं जा के पुछ ਤੁਹਾਡੀ ਜਨਾਬ ਜ਼ਰੀਆ ਮਾਸ਼ ਦਾ ਪਈਆ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਨਾਲ ਚਲ ਜਾਏਗਾ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਕੋ ਕਾਰੋਬਾਰ ਕਰਕੇ ਦੇਵਾਂ, ਲੱਖ ਲੱਗਦਾ ਹੀ ਲਾ ਦੇ, 2 ਲੱਖ ਦਾ ਹੀ ਲਾ ਦੇ, 3 ਲੱਖ ਦਾ ਹੀ ਲਾ ਦੇ, 4 ਲੱਖ ਦਾ ਹੀ ਲਾ ਪੈਸਾ ਤੇ ਲੱਖ ਉਹਨਾਂ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਐਸਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਕਰਕੇ ਦੇ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਆਉਣ ਲੱਗ ਜਾਣ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਚੁੱਲ੍ਹਾ ਚੱਲਣ ਲੱਗ ਜਾਏ। ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੇਰੇ ਲਈ ਦੁਆਵਾਂ ਨਿਕਲਣਗੀਆਂ, ਤੇਰੇ ਲਈ ਰਹਿਮਤਾਂ ਅੱਲਾਹ दी तरफों नाज़िल हो जाएगियां। गरीब ना मकाओ गुरबत मकाओ, गरीब ना मकाओ गुरबत मकाओ, किसी गरीब की गुरबत का मजाक ना उड़ाओ, किसी गरीब की गुरबत का मजाक ना उड़ाओ, किसी गरीब की गुरबत का मजाक ना उड़ाओ, किसी गरीब की गुरबत का मजाक ना उड़ाओ। उन्होंने तस्वीरां फेसबुक ते ला के उन्होंने गुरबत का तमाशा ना बनाओ। गरीब ना मकाओ गुरबत मकाओ, करो मेहरबानी, करो मेहरबानी तुम महले ज़मीन पर, करो मेहरबानी तुम महले ज़मीन पर, करो मेहरबानी। अल्लाह की कसम जो हालात बड़े पैने हसन दिल नहीं करदा, जो हालात बड़े पैने उम्मत मुस्लिमा दे, अल्लाह पाक को दुआ करो ना, अल्लाह फलस्तीनी भरावां दी फरमाते ने दुआ करदा पिया रोंदा पिया ते रो रो के अल्लाह पाक में कहंदा अल्लाह पाकिस्तान दी हिफाजत फरमा, अल्लाह पाकिस्तान दी हिफाजत फरमा। हज़रत अल्लामा शहीद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते ने मैं की कीता, मैं उन्होंने पूछियो मैं खोला दे बंदिया तेरा घर ते तेरा मुल्क सारा तबाह हो गया है ते तू दुआ अपने मुल्क नहीं मंगदा पिया, तू पाकिस्तान नहीं मंगदा पिया है। वो कहता कि मैं ता पाकिस्तान नहीं दुआ पे मंगना, जदों तक पाकिस्तान सही रहेगा साडे मुल्क ते बैतुल मक़दस नूं कुछ नहीं होएगा। पता नहीं यार वो फलस्तीनी फौत हो गया है या जिंदा है, अगर फौत हो गया ते अल्लाह पाक ओदी कब्र ते रहमतां दा नज़ूल फरमाए, ते जे जिंदा है तैनूं पता लग गया होएगा। एवें मैं नाल दुआवां करदा सारे ते बेचारे सारे इमाम तो वेले होए पैने, इन्हां दे ईमान माड़े होए पैने, इन्हां दे ईमान कमजोर होए पैने। ओ फलस्तीनियों असीं तुहाडे मुजरम, और निक्कियों निक्कियों बच्चियों असीं तुहाडे मुजरम, असीं कुछ नहीं कर सकदे तुहाडे वास्ते। मौला करीमा तू ते जानना है साडे कोल सिवाए दुआ तो कोई हथियार नहीं। अल्लाह साडे कोल सिवाए दुआ तो ना मासूम कलियां तक पहुंचने कोई चीज नहीं। अल्लाह सी दुआ करने आना दी भी मदद फरमा। अल्लाह से तेरी बार का अंदर दुआ करने अल्लाह जालिमान तबाह बर्बाद फरमा दे, अल्लाह जालिमान तबाह बर्बाद फरमा दे। कायनात दे लोगों इन खुशियां दे विच ना रहो, एक वक्त आना जो टुर गए ने ते आपां भी कोई नहीं रहना, आपां भी चले जाना है। क्या लेके आया बंदा क्या लेके जाएगा, क्या लेके आया बंदा क्या लेके जाएगा। 2 दिन की जिंदगी है 2 दिन का मेला, इस जग की सराई में मुसाफिर रहना 2 दिन का मुसाफिर, जीना 2 दिन का मुसाफिर, रहना 2 दिन का। खाली हाथ आया बंदा खाली हाथ जाएगा, खाली हाथ आया बंदा खाली हाथ जाएगा। क्या
لے کے آیا بندہ کیا لے کے جائے گا. خالق کائنات کا قرآن سنیے. فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. دعا کریے. حضرت عبد شکور صاحب نے جن دعاواں کی درخواست کی تھی. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. یا اللہ یا رحمان یا حنان یا منان یا ذا الجلال والاکرام. اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد. یا اللہ جتنے مسلمان بیمار میں سب کو شفا عطا فرما. محترم عامر صاحب اللہ پاک انہوں شفا عطا فرما. یا اللہ میرے بھی اولاد ہونے کا ملیمہ صالحہ عطا فرما. میرے مولا کریم جنہوں نے اولاد دیتی ہے تربیت نیک کرنے توفیق عطا فرما. یا اللہ اس کانفرنس دے معاملین منتظمین جن کی محنت کرنے والے میزبان احباب میں سب کی محنت اپنی بار کرنا قبول مقبول فرما. یا اللہ تو بڑا غفور رحیم ہے. سارے سارے صغیرہ کبیرہ گناہ پاک فرما. اللہ مظلوم فلسطینی بھائیوں کی مدد فرما. اللہم انصر المظلومین فی فلسطین. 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 اللہم انصر المظلومین فی کل مکان. اللہم انصر المظلومین فی کل مکان. میرے مولا کریم پوری دنیا کے جتنے جتنے مسلمان مظلوم میں اللہ مظلومہ کی مدد فرما. ظالمان تباہ و برباد فرما. میرے مولا کریم علماء کرام دنیا سفر و حضرت در حفاظت فرما. اللہ تیرے تو علاوہ انہا کوئی چارہ نہیں, کوئی محافظ نہیں. اللہ انہا کی حفاظت فرما. میرے مولا کریم تو بڑا غفور رحیم ہے. سارے سارے گناہ معاف فرما. تو درات تو چل کے آنے والے اللہ بندے تیرے اللہ نے آنا بیٹھنا قبول فرما. ماما بہنہ دانا قبول فرما. سننا سنانا قبول فرما. وطن عزیز و دہشت گردی تو محفوظ فرما. وطن عزیز یا سرحدہ تے کھڑے ہونے والے فوجی دیوانہ کے قلب مضبوط فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتہ.